मुसीबत में सच्चा मददगार मौला। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं या अल्लाह मदद चैनल। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाअल्लाह नमाज की दुआएं याद करेंगे, तो आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह नमाज की दुआएं याद करेंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको जो दुआएं हैं वो पढ़कर नहीं सुनाऊंगा, आप पिक्चर आपको मिल जाएंगी। आप इस वीडियो को डाउनलोड कर लें और अच्छी तरह से दुआओं को याद करें। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको शुरू से लेकर आखिर तक आपको दुआएं बताई जाएंगी, दिखाई जाएंगी। आपने वो वाली दुआएं याद करनी हैं। तो पहले भी मैं आपको कह चुका हूँ कि आपको दुआएं पढ़कर नहीं सुनाई जाएंगी, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसलिए आपको इनकी पिक्चर जो हैं वो एक के बाद एक आपको दिखाई जाएंगी और आपको बताई जाएंगी। तो सबसे पहले आप तकबीर तहरीमा के बाद की दुआएं, सबसे पहले तो आपने अल्लाह अकबर करके नमाज को शुरू करना है और उसके बाद आप तकबीर तहरीमा के बाद की जो दुआएं हैं वो आप देख लें। तो उनकी पिक्चर आपको ये दिखाई दे रही हैं। ये दूसरी दुआ है, और उसके बाद ताऊज़ और बिस्मिल्लाह और सूरत फातिहा। तो आप सबसे पहले ताऊज़ आऊज़ बिल्लाहि समीउल अलीम ये वाली पढ़ेंगे, उसके बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम और सूरत फातिहा पढ़ेंगे। ये आपको पिक्चर दिखाई दे रही है। तो आपको इनकी पिक्चर दिखाई दे रही है, तो आपने सूरत फातिहा पढ़नी है, ये आपको दिखाई दे रही है। उसके बाद कुरानी तिलावत करनी है। आप कोई भी सूरत पढ़ सकते हैं सूरत फातिहा के बाद, जैसा कि आपको ये सूरत इखलास की पिक्चर दिखाई दे रही है। और उसके बाद अब आपको सूरत फलक की पिक्चर भी दिखाई दे रही है। और तीसरे नंबर पर आपको सूरत नास, उसकी भी आपको पिक्चर दिखाई दे रही है। तो आप कोई भी कुरानी तिलावत कर सकते हैं, कोई भी सूरत आप पढ़ सकते हैं, चंद आयत पढ़ सकते हैं। तो उसके बाद आगे आपने रुकू की दुआ, आपने रुकू पे चले जाना है। सूरत फातिहा के बाद एक और सूरत पढ़नी है कोई, और उसके बाद आपने रुकू में जाना है। और सबसे पहली जो दुआ है वो ये है, सुबहान रब्बियल अज़ीम, ये आप देख रहे हैं। और दूसरे नंबर पर ये आपको दुआ दिखाई दे रही है। तीसरे नंबर पर ये रही, और चौथे नंबर पर ये। और उसके बाद आपने रुकू से उठना है, समी अल्लाहु लिमन हमीदा। और उसके बाद आपने जो दुआ पढ़नी है वो ये है। उसके बाद आपने सजदे में चले जाना है, और उस पर आपने जो दुआ पढ़नी है वो ये है, सुबहान रब्बियल आला, कम से कम 3 दफ़ा, और ज़्यादा से ज़्यादा मतलब आप 5 मरतबा भी इसको पढ़ सकते हैं, 7 मरतबा भी। और उसके बाद आप ये वाली दुआ भी पढ़ सकते हैं, और उसके बाद ये वाली, और उसके बाद ये, और उसके बाद ये। तो उसके बाद आप 2 सजदों के दरमियान जब सजदा कर लेंगे, उसके बाद आप बैठेंगे, तब आप ये दोनों दुआओं में से एक दुआ पढ़ सकते हैं, चाहे आप पहली पढ़ें दूसरी पढ़ें, रब्बी ग़फ़िरली। और उसके बाद अगर आप ये वाली दूसरी दुआ पढ़ना चाहते हैं तो आप ये भी पढ़ सकते हैं। तो पीछे जो आपको सजदे में दुआ बताई गई है, आप वो भी, जैसा कि आपको सुबहान रब्बियल आला,
سجدے میں بتایا گیا آپ یا یہ پڑھ سکتے ہیں، اور دوسرے نمبر پر آپ سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی، یہ دونوں علیحدہ علیحدہ ہیں، آپ چاہے تو ایک پڑھ لیں، چاہے تو دونوں بھی پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ تشہد پر ایسے ہی ایک رکعت کے بعد دوسری رکعت ہوگی، اور دوسری رکعت پر آپ تشہد اور درود و سلام۔ تو تشہد رہا، یہ اس کو قاعدہ بھی کہا جاتا ہے، قاعدے میں بیٹھنے کی دعا، تو یہ آپ کو دکھائی دے رہی ہے۔ اور اس کے بعد درود ابراہیم یہ آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد سلام پھیرنے سے پہلے کی جو دعائیں ہیں وہ جیسا کہ آپ آخری اگر 2 رکعتیں پڑھ رہے ہیں تو درود کے بعد آپ یہ دعائیں پڑھیں گے، اگر آپ 4 رکعتیں پڑھ رہے ہیں تو جو آخری رکعت ہوگی جب آپ سلام پھیرنے لگیں گے اس سے پہلے جو دعائیں پڑھیں گے وہ والی آپ اب دیکھ سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ والی دعا ہے، دوسرے نمبر پر یہ والی رہی، تیسرے نمبر پر یہ، چوتھے نمبر پر یہ، پانچویں نمبر پر یہ، چھٹے پر یہ، تو اس کے بعد آپ سلام پھیر سکتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہیں اپنی دائنی طرف، اور اس کے بعد بائیں طرف درود اور دعائیں سے فارغ ہو کر، دعاؤں سے فارغ ہو کر سلام پھیر دیا جائے، پہلے دائیں جانب اور پھر بائیں جانب۔ سلام کے الفاظ یہ ہیں جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے، اور یہ تھی دعا نماز کی، اور اس کے بعد نماز مکمل ہوئی۔ اب سلام پھیرنے کے بعد اللہ اکبر کہیں اور استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اور یہ دعا آپ پڑھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، اے معاذ، اللہ کی قسم مجھے تم سے محبت ہے، اے معاذ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ کسی نماز کے بعد یہ دعا ہرگز ترک نہ کرنا۔ یہ والی دعا آپ بھی اپنی ہر نماز کے بعد ضرور پڑھیں، اور اس کے بعد یہ دعا، اور اس کے بعد یہ دعا، اور اس کے بعد آپ یہ نماز کے بعد کی جب آپ سلام پھیر لیں گے تب کی یہ دعائیں ہیں، آپ سلام پھیر کر باقاعدہ بیٹھ جائیں اور ان دعاؤں کو اچھے سے یاد کریں، اور ہر نماز کے بعد ممکن ہو تو ضرور پڑھیں۔ اس کے بعد آپ نے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اور آخر میں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ آپ نے پڑھنی۔ سبحان اللہ 33 مرتبہ، الحمدللہ 33 مرتبہ، اور اللہ اکبر 34 مرتبہ، آپ نے یہ والے الفاظ کہنے ہیں۔ اور اس کے بعد آیت الکرسی، اور اس کے بعد فجر اور مغرب کی نماز کے بعد 10 دفعہ یہ دعا پڑھیں، یہ آپ کو اس کی پکچر دکھائی دے رہی ہے۔ فجر کی نماز کے بعد یہ والی دعا پڑھیں۔ تو یہ تھی نماز کی مکمل دعائیں، مکمل تو نہیں ہے، کچھ ابھی بھی مس ہیں، انشاءاللہ اگر اللہ نے توفیق دی تو جو ہم مس کر گئے ہیں دعائیں تو وہ بھی آپ کو بتائی جائیں گی، دکھائی جائیں گی۔ تو یہ تھی جو مسنون ہیں، تو آپ ان کو یاد کریں اور اچھے سے نماز پڑھیں، 5 وقت کی نماز ادا کریں، اور یہ نماز کے بعد کی جو دعائیں ہیں سلام پھیرنے کے بعد وہ بھی آپ کو اسی ویڈیو میں بتا دی گئی ہیں، تاکہ آپ نماز کے بعد جو دعائیں ہیں وہ بھی اچھے سے یاد کر لیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آگے پھر روٹین کے ساتھ جو دعائیں ہیں وہ یاد کریں گے۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لازمی لائک کریں، دوستوں کے ساتھ ثواب کی نیت سے شیئر بھی کریں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو لازمی چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔